خانپور میں پسند کی شادی کرنا جرم بن گیا۔ شادی کرنے والے لڑکے کی 13 سالہ بہن کو پنچایتیوں نے ونی کر دیا۔ اطلاع ملنے پر کوٹ سانبا پولیس نے نکاح خواں اور دیگر افراد کو گرفتار کر لیا۔ پنچایتی فیصلہ میں اکبر کی 13 سالہ بہن روزینہ کو ونی کر کے 14 سالہ رمضان سے نکاح کر دیا تھا۔ جی ہمارے پاس مقدمہ ہے 88/18، تو اس میں ملزم غلام اکبر تھا، جس کی تفتیش کے سلسلے میں ہم علاقے میں گئے، تو وہاں پہ ہمیں پتہ چلا کہ غلام اکبر نے اپنے مقدمے سے جان چھڑانے کی خاطر اور صلح کے لیے دوسری پارٹی کو اپنی بہن روزینہ کا جو نکاح دے دیا ہے، اور وہ چھوٹی عمر کی ہے، اس کا جو خاوند ہے وہ بھی چھوٹی عمر کا ہے، اور بٹے سٹے اور ونی کے طور پر اپنی بہن کا نکاح اس چھوٹے لڑکے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید کارروائی کی جا رہی ہے۔ خالد اقبال چوہدری، نیوز ان خانپور۔